بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم و رحمۃ اللہ کرتے ہیں. الحمدللہ پشاور میں ماشاء اللہ بارش شروع ہو گئی، تقریباً دو تین دنوں سے بارش شروع ہوئی ماشاء اللہ. اس سامنے ایف سی اور یہ خوبصورت پہاڑ ماشاء اللہ. سامنے نواب مارکیٹ ہے، ماشاء اللہ رمضان کے لیے موسم ٹھنڈا ہو گیا ماشاء اللہ.